बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। सांप और मोर को जन्नत से क्यों निकाला गया? सांप और मोर पहले जन्नत में रहते थे। उनके मुंह से बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आती थी। सांप जो पहले उसके पाँव भी होते थे, सांप के मुंह से बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आती थी जब वो जन्नत में रहता था। मोर जो बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन पहले इससे भी ज़्यादा खूबसूरत था। मोर को अपने पाँव पर बहुत ज़्यादा नाज होता था। मोर के पाँव बहुत ज़्यादा खूबसूरत थे जब वो जन्नत में रहता था। अब वो अपने पाँव को देखकर इंतहाई परेशान होता है। सांप और मोर को जन्नत से क्यों निकाला गया? आज की दिलचस्प वीडियो है, इस्लामी वीडियो। सांप और मोर दोनों पहले जन्नत में ही रहते थे। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को शैतान ने सजदा करने से इनकार किया तो अल्लाह ताला ने शैतान को जन्नत से निकाल दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में बड़ी खुशी से साथ रहते थे। अल्लाह ताला ने जन्नत को बहुत खूबसूरत जगह बनाया है। उसमें अल्लाह ताला ने हर नेमत रखी है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वहाँ पे उन सारी नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ होते थे, लेकिन तन्हाई की वजह से काफ़ी परेशान होते थे। अल्लाह ताला ने उनकी पसलियों से बीबी हव्वा को पैदा किया और वो दोनों साथ में मिलकर इकट्ठे रहना शुरू कर दिया। जन्नत में सांप और मोर दोनों कभी कभी जन्नत से बाहर भी जाया करते थे। एक दिन जब वो जन्नत से बाहर गए तो बाहर शैतान उनका इंतज़ार कर रहा था। शैतान कहता है मुझे भी जन्नत में अपने साथ ले चलो, लेकिन सांप और मोर ने दोनों ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा हमने नहीं साथ लेकर जाना। उसने अपनी दोस्ती का वास्ता दिया कि जन्नत में मैं आपके साथ ही रहता था, मैं आपका दोस्त था, मुझे भी जन्नत में साथ लेकर चलो। बार बार कहने पर सांप ने एक मशवरा दिया सांप को कि आप सांप बन जाओ और मोर जो है आपको खा लेगा और जन्नत में जाके आपको उगल देगा। ये मशवरा शैतान को बड़ा पसंद आया। इस मशवरे पर शैतान जल्दी से सांप बन गया और मोर ने उसको उगल लिया, खा लिया और जन्नत में जाकर उसको बाहर उगल दिया। जन्नत में जाकर शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा से ये कहा कि आप इस दरख्त का फल क्यों नहीं खा रहे, आप इस दरख्त के नज़दीक क्यों नहीं जा रहे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत बीबी हव्वा ने कहा कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि जन्नत में जहाँ चाहे जहाँ जाओ, लेकिन इस दरख्त के पास नहीं जाना, इस दरख्त का फल नहीं खाना। इस तरह और हम अल्लाह से डरते हैं और हमने इस दरख्त का फल नहीं खाना। शैतान के बार बार कहने पर भी उन्होंने नहीं माना। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सौ गए और शैतान हज़रत बीबी हव्वा के पास गए। उनको बार बार कहने पर हज़रत बीबी हव्वा ने वो फल खा लिया। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उठे तो उन्हें भी कहा, बार बार कहने पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने भी वो फल खा लिया। जब दोनों ने वो फल खा लिया तो उनके जिस्म पर जो जन्नती लिबास था वो आहिस्ता आहिस्ता उतरना शुरू हो गया। तो अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि आपने अपनी जानों पर खुद जुल्म किया है। मैंने कहा था कि इस दरख्त के पास ना जाना और ना उसका फल खाना।
اس طرح حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کو جنت سے نکال دیا اور زمین پر بھیج دیا، اور سانپ کو اس بات کی سزا دی جس منہ سے اس نے یہ مشورہ دیا تھا کہ شیطان تم سانپ بن جاؤ اور مور آپ کو کھا لے گا۔ سانپ کے منہ سے پہلے بہت اچھی طرح کی خوشبو آتی تھی اور سانپ کے پاؤں بھی ہوتے تھے۔ اب نہ سانپ کے پاؤں ہیں اور نہ ہی سانپ کے منہ سے خوشبو آتی ہے، بجائے خوشبو کے اس کے منہ سے زہر ہوتا ہے، اس کے منہ سے زہر اگتا ہے جس سے ہم اب زمین پر سانپ کے کاٹنے سے مر بھی جاتے ہیں۔ اسی طرح جس پاؤں سے مور نے شیطان کو جنت میں لے کر گئے تھے، جس پاؤں پہ اس کو فخر ہوتا تھا، جس کے پاؤں بہت ہی خوبصورت تھے، اب وہ اپنے پاؤں کو دیکھ کر انتہائی پریشان ہوتا ہے۔ اس کے پاؤں کو بد خوبصورت کر دیا، اس کو بھی بد خوبصورت کر دیا، پہلے وہ اس سے زیادہ خوبصورت تھا، اور دونوں کو جنت سے نکال دیا۔ جس طرح شیطان کو جنت سے نکالا ہے، اسی طرح سانپ اور مور کو جنت سے نکال دیا، کیونکہ انہوں نے پلان بنا کر شیطان کو جنت میں لے کر گئے تھے، اور شیطان جب جنت میں گیا تو اس وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کو جنت سے نکال دیا گیا۔ شیطان نے ہی بار بار حضرت آدم علیہ السلام کو کہا اس درخت کا پھل کھاؤ، یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے، اس کے کھانے سے آپ سدا جنت میں رہو گے، اس کے کھانے سے آپ فرشتے بن جاؤ گے۔ بار بار کہنے سے یہ سب کچھ ہوا۔ سانپ اور مور کو جنت سے اس لیے نکالا کہ انہوں نے شیطان کو جنت میں لے کر گئے تھے۔ سانپ کو یہ مشورہ دینا بہت مہنگا پڑ گیا۔ سانپ کے پہلے پاؤں ہوتے تھے، سانپ کے منہ سے ایک اچھی طرح کی خوشبو آتی تھی، اب اس کے منہ سے بو آتی ہے اور زہر اگتا ہے۔ اسی طرح مور کو اپنے پاؤں پر فخر تھا، اس کے پاؤں بہت خوبصورت تھے، جس پاؤں سے چل کر وہ شیطان کو جنت میں لے کر گیا، اس کے پاؤں کو بد خوبصورت کر دیا اور ان دونوں کو جنت سے نکال دیا۔ آج کی اسلامی ویڈیو انتہائی دلچسپ ہے، اگر آپ کو پسند آئے تو میری ویڈیو لائک اور شیئر کرنا۔ یہ میری پہلی ویڈیو ہے جو میں اردو میں کر رہا ہوں۔ میری کوشش ہے اللہ تعالیٰ کی رضا اور محنت کے ساتھ میں اپنے چینل کے لیے بہتر سے بہتر کروں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ محنت کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ لوگ تو حوصلہ شکنی کرتے ہیں، لوگ تو حوصلہ افزائی نہیں کرتے، لیکن یہ میرا خواب ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ضرور کامیاب ہوں گا۔ لوگ تو کہتے تھے پہلے بھی یہ نہیں چلے گا، یہ ایسے نہیں ہوگا، یہ مونوٹائز نہیں ہوگا، آپ کے سبسکرائب نہیں بڑھیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے خاص کرم سے میرے پیارے دوستوں، میرے کلاس فیلو اور میرے مسیر اور کزنوں جنہوں نے میرے ساتھ بہت زیادہ تعاون کیا ہے، میرے ماموں کے بیٹے، میرے کزن، میرے جو بھی دوست اور بھائی اور جو میرے کلاس فیلو ہیں، ان کے تعاون سے اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت سے ابھی تک یہ ماشاءاللہ بلندیوں کو چھو رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی چھوئے گا۔ اور میری ہر دن یہ کوشش ہے، ہر دن یہ میں کوشش کر رہا ہوں، میں محنت کر رہا ہوں۔ ایک تو میں یہ سوچ رہا ہوں میں ایک ہی موضوع رکھوں، اس پہ انتہائی معلومات والی چیزیں جو آپ انتہائی دلچسپی سے سنیں، وہ شروع کروں۔ ابھی میں نے ایک پیپر دیا ہے، اس کے رزلٹ کا انتظار کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں اس چینل کو چلانا ہے آپ کی دعاؤں سے، آپ کی حوصلہ افزائی سے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس پر میں محنت کروں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اور میرے چینل کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولنا۔ جزاک اللہ جی۔